اور آج کے دور میں مسلمانوں کو دینی اعمال سے جیسے بے رغبتی ہوتی چلی گئی ہے، درود شریف کا اہتمام مسلمان مردوں عورتوں سب میں مفقود ہوتا جا رہا ہے، حالانکہ درود شریف ہمارے احسانات کا وہ چھوٹا سا بدلہ ہے جس کی فرمائش نبی نے ہم سے کی ہے، باقی اور کوئی ایک حبہ سیاہ ایک دانہ نبی نے ہم سے نہیں مانگا ہے۔ ما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، لوگوں یہ جو قربانیاں دے رہا ہوں تمہاری ہدایت کے واسطے، تم سے کچھ بدلہ نہیں چاہتا، میرا بدلہ رب العالمین کے ذمے ہے، انہی سے لوں گا، تم سے کچھ بھی نہیں لوں گا میں، لیکن ایک ہم سے مطالبہ اور فرمائش کی اور فرمائشی ہے، اگر تم لوگ جب بھی میں یاد آ جاؤں درود شریف پڑھ لیا کرو، میرے لیے رحمت کی دعا کر لیا کرو۔ کیسی امت ہے جس کو نہ نبی یاد آتے ہیں نہ درود شریف کی توفیق ہوتی، ذرا گریبانوں میں جھانک کے دیکھو، کل کے 24 گھنٹوں کا جائزہ لے لو، کل جمعرات کا دن صبح سے لے کے آج صبح تک ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی دفعے یاد کیا تھا اور درود شریف پڑھنے کی توفیق ہوئی، پتہ چل جائے گا کتنے پانی میں ہیں، ادھر سے کیسی مہربانیاں اور ادھر سے کیسی بے وفائیاں ہیں پتہ چل جائے گا۔ بیوی یاد آتی ہے، بچے یاد آتے ہیں، ماں باپ یاد آتے ہیں، بھائی یاد آتے ہیں، دور دراز کہیں امریکہ کینیڈا میں پڑا ہوا ہے اور ایک دوست اور چلا گیا تو 20-25 سال سے پلٹ کے بھی نہیں دیکھا، پر وہ بھی یاد آتا ہے اور اس کے ساتھ گزری ہوئی گھڑیاں یاد آتی ہیں، ہر کوئی یاد آ رہا ہے، نہیں یاد آ رہا ہے تو اللہ کا نبی اور ہمارا سب سے بڑا محسن نہیں ہے۔ کیسے مسلمان کا دن گزر جائے اور اس کے اعمال نامے میں درود شریف نہ ہو، اور رات گزر جائے اور اس کے اعمال نامے میں درود شریف نہ ہو، بے وفا مسلمان ہے، بے وفا امتی ہے۔ کثرت سے درود شریف پڑھنا نبی کا ہم پر حق ہے، اس حق کو ادا کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے اور عمر بھر آپ کے لیے دعا اور درود فرماتے رہتے،